میں نے ذکر علی ہی تو بس ہے کیا، میں نے ذکر علی ہی تو بس ہے کیا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ اس کا ردیف دیکھیے کیسا شاندار ہے۔ اب نعرہ حیدری کہیے سارا، نعرہ حیدری۔ میں نے ذکر علی ہی تو بس ہے کیا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ اس سے راضی ہوئے ہیں رسول خدا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ اور میں ریپیٹیشن سے بچتے ہوئے ایک ایک لائن میں مصرع پڑھتا جا رہا ہوں۔ بغض حیدر میں تیرا جو منشور ہے، اس وجہ سے تیرا چہرہ بے نور ہے۔ اللہ اکبر، پیغام پہنچنا چاہیے، بس ہمارا مسئلہ پورا ہو جاتا ہے۔ بغض حیدر میں تیرا جو منشور ہے، اس وجہ سے تیرا چہرہ بے نور ہے۔ میں نے تجھ کو دکھایا ہے بس آئینہ، میں نے تجھ کو دکھایا ہے بس آئینہ، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ اور شیر دیکھیے، ذکر مولا عبادت ہے بھائی میرے، یہ سراسر سعادت ہے بھائی میرے۔ ذکر مولا عبادت ہے بھائی میرے، یہ سراسر سعادت ہے بھائی میرے، یہ ہے قول جناب شہ دو سرا، یہ ہے قول جناب شہ دو سرا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ اور یہ شعر دیکھیے، آپ راضی ہو جائیں گے۔ چاہے بھائی کہیں چاہے حیدر کہیں، ان کی مرضی ہے بے زر کو بوزر کہیں۔ چاہے بھائی کہیں چاہے حیدر کہیں، ان کی مرضی ہے بے زر کو بوزر کہیں۔ ان کو مختار کل نے مولا کہا، ان کو مختار کل نے مولا کہا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ اللہ اکبر۔ ان کو مختار کل نے مولا کہا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ یہ شعر، اور پھر اس کے بعد مقطع ہے، نفاق اور ایمان کا پیمانہ یہ، ذکر حیدر ذرا چھیڑ کر دیکھ لو۔ ہے نفاق اور ایمان کا پیمانہ یہ، ذکر حیدر ذرا چھیڑ کر دیکھ لو، کس کا چہرہ کھلا اور کس کا بجا، کس کا چہرہ کھلا اور کس کا بجا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ اور مقطع ہے جناب حسنی سید کا، وہ لکھتے ہیں، شاہ مرداں کہوں شیر یزداں کہوں، بو تراب و علی کل ایمان کہوں۔ شاہ مرداں کہوں شیر یزداں کہوں، بو تراب و علی کل ایمان کہوں، میرا مولا ہی حسنی ہے مشکل کشا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ میرا مولا ہی، یا علی یا علی، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ میں نے ذکر علی ہی تو بس ہے کیا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟